सब्सक्राइब करें मेरे चैनल सैयद साद कादरी को और बेल आइकॉन दबाएं मेरी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته। درود شریف پڑھنے کا بھی اجر ہے اور درود شریف لکھنے والے کا بھی اجر ہے। سعادت الدارین میں صفحہ نمبر 83 پر اور نزهة الناظرین میں صفحہ نمبر 31 پر ایک حدیث آتی ہے کہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ من صلی علی فی کتاب لم تزل الملائکة یستغفرون له ما دام اسمی فی ذلك الكتاب، کہ جو شخص درود شریف لکھے من صلی علی فی کتاب، کتاب میں یا کتابی صورت میں لکھنے کا مقصد ہے، کسی فارم میں لکھے۔ اب تو ڈیجیٹل زمانہ آ گیا ہے تو ڈیجیٹل جو لکھے، لکھنے کی قید پہ یہ تو نہیں ہے نا کہ قلم اور کاغذ سے ہی لکھے، قلم سے کاغذ پہ لکھے یا کوئی پین سے لکھ دے، کوئی ڈیجیٹل پین سے لکھ دے۔ تو من صلی علیہ فی کتاب، کسی بھی کتابی شکل میں لکھے، تو لم تزل الملائکت یستغفرون له، تو فرشتے اس کے لیے بخشش کی دعا کرتے رہتے ہیں جب تک وہ اسم پاک کتاب میں لکھا رہے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر سبحان اللہ۔